مگر خبر نہ ہے تاج جو ہے کہ خبر ہوندی دا دانش ور پایا اے قومی ادوار پایا پر مکھے کام خبر نہ ہے دا پار کایا یہ بھی عجیب باج رہا ہے تمام ہونے پار خبر نہ ہو جائے دا ہم چاہیا اے دے میں خبر ہو جائے رہی چاہے اے مکھے یاد خبر نہ ہے خبر نتی Thank you.
Nationalism nothing to worry about the truth. Nationalism is an affirmative phenomenon. It is not a negative phenomenon. And they are, jab apari mughal gai, Sindhi maanun ji ka kaal, hakkan hai mafadan ka pare ho hi nahi aaye, Sindhu je wujood hai tasawwur ji ka, Sindhu je tareekh hai geography ji ka, nanna Sindhu je nizaaj hai personality ji ka, kaanun ke logo hak ka kaun thinda hai, kaanun ke logo geography kaam thindiya, قوم سے وہ تاریخ کام سی دیا قوم سے نزاج ایک پرسنالٹی کی دیا نیشنز ہیو ٹیمپرامنٹ اینڈ نیشنز ہیو سائیکولوجی قوم سے مخصوص سائیکولوجی کی دیا تحیم اچھا مہد آکن دیگار کام تھا دیکھا وہ اچھا پاکستان میں وی ڈو ریئل مائی بلیف اچھا اقدار قبول کروں تھا قوم کے پولیٹیکل ارینجمنٹ کے نتیجے میں نشر جیون کنٹری Countries are created by God. They are not formulated by the independent act of parliamentary resolution of Lahore. Pakistan, 1940 ke resolution ki paidawar hai. Par Sindh wala ke kaleh ki paidawar hai. Mukhe unhe ke formulated by God. And not by any legal arrangement or by any parliamentary session. I, you know, in Pakistan, jo papo ji bage do, par DM says sirf Sindh jo putra hai, Sindh jo papo na hai. DM says, jada pada thi wale par tu Sindh jo papo na hai, tu Sindh jo putra hai. پر لطیف سندھ جو باپو نہ ہے لطیف سندھ کی پیداوار ہے انہیں جو مخلوق ہے مستقل ماجرا کی جیون لوگوں ٹیمپرری فنا دینا کون سی جیون چھوکری
تجھے خبر نہ ہے انسان ذات کا تاریخ کیڑا حال کر دیا ہے, چوکری تجھے خبر نہ ہے لکھا عرب تاریخ کے پروسیسنگ میں سندھی کی گیا, تاریخ جو پروسیسنگ کو ہے اردو اسپیکنگ مہاجرو طبیعت کی تنگ پجاما اور شیروانی کی طرح سب بچن مت کھا دو. یاد رکھو ہندوستان سے آئے ہوئے لوگوں میں بہت سارے لوگ سندھی بن چکے ہیں, یو کین ناٹ کریڈ دیم ٹو دی مہاجر. میرا اپنا رفیع کے کارخانہ میں مہاجر ہے, آپ کو مایوسی ہوگی وہ اردو اسپیکنگ نہیں ہے لیکن مہاجر ہے. لیکن اس نے کہا تمہاری مجبوری کی وجہ سے سن نہیں چلتا ہوں, سائی کی قدم بوسی کرنا جہانا پرانا کے تمام مہاجر جن کو سندھ گورنمنٹ نے الاٹمنٹ دیا اور پاکستان گورنمنٹ نے کلیم کر کے زمینیں چھین لی, ان کو کہنا کہ ہلا اولڈ کے مہاجر اس اردو اسپیکنگ مہاجروں کے دسترخوان پر کئیوں پر بھی حیثیت بھی نہیں رکھتے, ہم سندھی ہو چکے. لگے گی دیر احوال دل سنا میں ڈاجوں گا ہائے میں ان سے معلوم مجھے تاری خواہش کرو انتقام اصا بچی چکا تمہیں دیتے ہیں, تم ٹوٹا ٹوٹا کرتے ہو, کیا ٹوٹا سندھیوں کے لیے ہے,
وہ کیا رورل پاپولیشن کے لیے بھی ہے جس میں مہاجر بھی رہتے ہیں. محمود العثمانی بیچارے نے صحیح کہا ہے کہ کیا مہاجر صرف کراچی میں رہتے, مہاجروں کے وہ طبقے اور وہ حصے جو سرزمین سندھ کے رورل ایریا میں رہتے ہیں اٹھ کھڑے ہو جاؤ کہ یہ شہروں کے نسالی کو سوچتی کے لیے لوگ تمہارے نام سے تحریک چلا کے سارا حصہ خود کھا جانا چاہتے ہیں اور رورل ایریا کے لوگوں کو نہیں جاتا. مثال کے طور پر اگر رورل ایریا کو کوئی تفصیل نہیں ہے تو ہرا پورا بچا باروس اور ہرا اور سن ادھر جہاں جو بھی مہاجر ہیں وہ بھی اسی طرح معلوم ہوں گے جیسے اور سبھی معلوم ہوں. پر چھوٹا سسٹم اڑا دو سب کھا جاؤ, پر یاد رکھنا سندھ تم کو پورا کھا جائے گی. سندھ کو تم کیا, سندھ سے تم کیا کھا سکتے ہو؟ ڈاٹا سے نوکریاں لے سکتے ہو پر ہم تمہیں لے لیں گے, تمہارے بچوں کو لے لیں گے. تمہارے بچے میرے ہیں. تم لوگوں نے اپنے بچوں کو نگریے کے نقاب میں جلا دیا, مار دیا. تم نے وطن کا انکار کر دیا مفادات کے بنیاد پہ اکٹھے کرنے والے عقل مند کے ہر انسان بے وقوف لوگوں. تم آپ سننے آئے ہو بھاری بن بنے ہو تو بن کے رہ جاؤ. بھاگو اللہ اکبر پیر دادو عبدالحفیظ نہ آئے. اجاؤں پیرزادے عبدالحفیظ یہ تقریر بدھو دے بڑے انتظار کو. اٹھے اوچ تو کتنی مختلف اخبار ایڈورٹائزر قسم جی مجھے دستیاب تھی, انہیں میں ایک عالی شان مضمون لکھل ہو. ایک انگلش رائٹر ساؤتھ امریکہ کے کہ ملک جو جنرل لکھی ویو ہے پہلے چارے لکھو ہے وہ سائیں جی ایم شہر والوں پوڑو ہو مانو پوڑا کو لکھی دا ہے مانو پوڑا کی دا میچور کی دا ہے میچور کی دا جوان کی دا ہے وہ جو پوڑو جو جھور جن سے جھور جو آیا جوان کیوں آیا آپ کو جلے دعا کا جلے دعا کا جلے ہنگے چہرے کا جوانی جا آثار دیتی موٹے پان کر لو ہرا آگے دو اوری سب چاہ سی جو خود بولے پڑے او اور ہو جو جھور جن سے جھور جو آیا جوان کیوں آیا آپ کو جلے دعا کا چلے سوچا چلے ہن جے چہرے کا جوانی جا آثار دسی مجھے پان کر لو ہرا آگے دو اوڑی سب چاہ سی جو خود بولے پڑے او پوڑے گا خطبو آج اوڑی سب سچا سی جو خطبو پوڑے جو آئے یا ہے 16 ایئر ایڈلٹ جو آئے بارہ مون ایڈورٹائزر میں انہیں انگلش آتھر دس سال فرگا دن دنے انہیں انگلش آتھر جو جنرو پر انہیں کہو مائی کنٹری ہیز بن اسٹولن ہانے اتھا پڑھے ہوا تہاں پڑھے ہوا جن نہ پڑھے ہوا تھے بودھن تر ملکن دے بارے میں ایو کی دعا ہے تو ملک آکیوپائی تھی رہا جی سندھ آکیوپایا ملک انویٹیڈ تھی رہا حملہ تھی رہا ملک کانکر تھی رہا ملک سے پیسفل پینیٹریشن تھی گیا پیسفل پینیٹریشن بری مقام لیفٹ کھابو کچھ جو تو اچھا ہے پیسفل پینیٹریشن انویژن کنکویسٹ دا کنٹری واز ہیڈڈ یہ ہوگی تو اس طرح ملک کی پالیٹکس میں آئے دس کنٹری واز ہیڈڈ پر دس واز فار دا فرسٹ ٹائم ٹائم اگر ہم مجھو
હું નવે સાધનો ઇંગ્લિશ આપણે લખેલો માય કન્ટ્રી હેઝ બીન સ્ટોલ. હું પઢ્યો હું સમજો એવો જુમલો સિંધુ સા વાસ્તે લ્યા. My country has not been conquered. If it has been conquered, I don't mind. Nations have conquered, defeated. In the open international war, Sindh was defeated in 1843. We don't mind it. But if Guru can be tolerated, during the war, પણ અમારત મે ખયાનત કઈ બની. પાકિસ્તાન જે મુતાબલિન સિંધુ સા ખયાનત કઈ. ઠીક હૈ, we are not very well educated and therefore Punjab thinks it's part of your turn. Now that you go, we were attacked with the pretenders of Pakistan. Sindh was attacked. Breach of trust is not up here. Our country has been stolen. For a friendly meeting, the Anwar Akbar people in India. Moochayo, the Sindhri man, Jama Sila, in a paper he would hide us. The Sali, the London, where I have been. ऐं इहो वांगुरु डीनेशनलाइज़ थी विया आहियो ऐं ॾिसो त हिन अंग्रेज़ छा चयो आहे. बिरोही हिकिड़े ई बाजरा आहे जेको लतीफ़ पाण खां पोइ अहिड़ो जो वॾो आहे. मूं सॼे सिंध में अहिड़ो को माण्हू कोन ॾिठो आहे जेको सिंध में जाओ हुजे ऐं लतीफ़ पढ़ियो हुजे ऐं छिको रखी पियो हुजे. आउं पंहिंजे पुट खे चवंदो आहियां हीउ जुमिलो सिंध जे टिन खे ॿुधाईंदुसि. उते पीरज़ादो साहब हो ॿुधो ऐं मूंखे तकलीफ़ कर कुशादा नज़र माण्हू जॾहिं इहो फ़ैसिलो कयईं त बाबा सभिनी खे था सॾियूं. तॾहिं मूं चयो मूंखां राय पुछी वई मुंहिंजो हालत आहे सभिनी जो छा सभिनी खे था छॾियूं. मां हाज़िर को बि मूवमेंट खे था छॾियूं. सिंधी असीं जेके नेशन आहियूं ऐं फलाणो कहिड़ो साॾी साईं चओ त न मेजोरिटी बि साईं जे हक़ में हुई ऐं आउं मेंबर बि कोन आहियां जीअं पिगमार हुजो. I was allowed to speak just for the sake of consolation. Barbara. Parmoli or Kaiwa. A Faisal Hussain. Somebody get Saddam Gurdjie. Mahajan get Saddam Gurdjie. Pacharan get Saddam Gurdjie. Una get Saddam Gurdjie. Tama Parana Hoka. Siya Saddam Gurdjie. माण्हुनि खे सॾे माण्हुनि सां मशवरो करणु खपे. बाबा अचो त कंहिं अहिड़ी ॻाल्हि ते मुतफ़िक़ थियूं कंहिं अहिड़ी ॻाल्हि ते मुतफ़िक़ थियूं जेका तव्हांजे ऐं असांजे विच में मुस्तैक हुजे.
یہ چاہے مسترد ہر جز کا نہیں تب تم لوگ ہماری معیشت میں حصے دار بنتے ہو اور ہمارے معاشرت کا منکر بنتے ہو. جو آدمی معیشت میں رہنا چاہتا ہے وہ معاشرت میں نہیں رہنا چاہتا. یہ سید بھی تو مہاجر ہے, یہ سید مہاجر ہے, ابھی قریشی بھی مہاجر ہے, لیکن وہ اپنا مہاجرت والا وجود اس سے تخت بردار ہو کر وی ہیو بیو ڈیولپ پلین ٹو اور اربیئن نیشن طے کرے کہ وہ فیصلوں ٹھیک ہے. عزت غیرت وارا فرنٹ وارا فرنٹ وارا انہیں جو سدان تمام ضروری ہو. میں گھر سے رکھو پار میں مشورہ کرو بابا سندھا دارا دنیا دی بل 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 نہیں تھا سندھ بل بل الحیا والایمان حیا دار ایماندار غریب سادہ پور بنے قرآن جو قسم قرآن جو قسم تیرے 1977 میں دہلی میں مہاجر پہ آیا تیرے منہ پہ یہ گھر والے بھیجا لو منہ جو مال کتی جا معلوم کیا ہے تو اتنے مسلمانوں کے مانی میں تھی میرے ہوائی جہاز نے مانی موکر لیا ہے چھا کریں چین آؤں پور من کی پچاس گیا خدا جو قسم خدا کے حاضر ناظر جانی چاہ تو سجو جی ویسی بنا کہہ کہہ کہ اچھا وہی جی بھائی اے پور ان کی پیچھل سا پچا ہے میں من کی مسجد میں نہیں رکھی سو ہوائی جہاز نے بنی ہوئی ہوں بابا کے شادی کے حال پورا من میں آئے 1978 مجھے بھا بدو پر شادی مخاطوں کے شادی کے حال تو یہ رات ہوئی مہاجر خدا کی قسم جھوٹ نہیں ہے سنو غریب بھرنے کی رسم تھی دیا غریب بھرنا کھوہتا پہاڑ کے گھری ایون تازے پانی کا بہ جائے گا متا کے پر جل ندی پہ گھڑی بھرنے کی رسم ہوئی گھڑی بھی کسی گھڑی کو بھری جاتی ہے گھڑی رن کی رسم ہوئی اس کی سنن جمع این کے پہ ہجا گیت کے پہ ہجا پڑا جو مائی ہوں گے کہ برائی ہوگی گیت کے دو کے نہ ہوا اچھے تاجر میں ہوا ویچارا پناہ گیر پردیسی آیا اللہ ملایا ہن پاسے دے پرار جا مائیوں ار پڑھے رجن دی تا پال دستان ہوئی انہاں کہو ویچارا پناہ گیر پردیسی آیا اب تم چار نوکریاں سندھ کے کنارے دریا یا جنگلوں کا کوئی کلہوڑا یا کوئی کھوسا اس کا کوئی لڑکا سردیوں کے بعد کوئی سپروائزر ہوتا ہے یو گرینٹ دیٹ آلسو یو گرینٹ دیٹ ہیونگ کنٹرولڈ آل دا پراپرٹی ان دا کمپنی کین پول یو گرینٹ دیٹ ایوریتھنگ کنٹرولڈ واٹ اے شارپ تھرسٹ مہاجر نہیں ہے یہ مزدور ہے محلہ کے بھرانے کے بعد تم رہنے کے بعد کنارے کنارے دریا پر یہ ماٹی جو پتن چلاتے ہیں 1.5 روپے میں یہ مزدور نہیں ہے حیثیت مسلمان سے بھی تمہارا حق ہے, حیثیت مہاجر سے بھی تمہارا حق ہے, حیثیت مزدور سے بھی تمہارا حق ہے. بھاؤ we will never forget, we will never allow this phenomena to operate on the soil of sin. مہاجروں کے حق میں یہ بات نہیں ہے کہ وہ سرزمین سندھ کے تاریخی تسلسل سے چھن کر محض ایک مفاد پر ٹولے کی حیثیت سے قوم کے تعلق اور پرتینشن میں رہے.